السلام علیکم فرینڈس، مجھے کہتے ہیں احمد نواز اور آپ لوگ دیکھ رہے ہیں ٹیک اور رکھ دے چینل۔ دوستو، ویڈیو شروع کرنے سے پہلے چھوٹی سی ریکویسٹ ہے کہ اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل سبسکرائب نہیں کیا ہے تو کہیں اس کو ضرور سبسکرائب کریں اور ساتھ ہی بیل آئیکن پر کلک کریں تاکہ جو بھی نئی ویڈیو اپلوڈ کروں تو اس کی نوٹیفیکیشن آپ تک ملتی رہے۔ تو دوستو، آج کی ویڈیو میں ہم آپ کو بتائیں گے کہ آپ قطر کے لیے کیسے اپلائی کریں، تو اس کے لیے جاب اناؤنس ہو گیا ہے۔ تو چلیے میں ابھی آپ لوگ دکھا دیتا ہوں کہ کون سی جاب۔ اچھا فرینڈس، تو یہاں سیکورٹی گارڈ کی جو تنخواہ ہے تقریباً 1250 یا کیا ریال بنتے یا کوئی اور پتہ نہیں کیا بنتے۔ تو یہاں پہ دیکھ سکتے کہ ڈیوٹی 12 گھنٹے، رہائش، میڈیکل ٹرانسپورٹ اور دیگر قطر کے مطابق خواہش مند اپنے اصلی کاغذات اور پاسپورٹ کے ہمراہ رہے۔ تو یہاں پہ دیکھ سکتے کہ آپ لوگ ٹیسٹ انٹرویو ابھی 23 نومبر کو پشاور میں ہوں گے، اور تعلیم میٹرک ایف اے اور پینٹ شرٹ پہن کر آئی، یعنی اس کو اگر آپ لوگوں نے اس کو جوائن کرا ہے تو آپ لوگ اس وہاں پہ پینٹ شرٹ میں جائیں گے پشاور میں۔ یہاں پہ یہاں پہ آپ لوگ دیکھ سکتے اس کے ایڈریس بھی یہاں پہ ان لوگوں نے دیا ہے۔ تو دوستو، بس چھوٹی سی ویڈیو تھی، ویڈیو اچھی لگی تو اس کو لائک، شیئر اور سبسکرائب کرنا مت بھولیں۔ تھینک یو اور ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔